کہ پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کا درجہ رکھتے ہیں میں آج ان کی عدالت میں نواز شریف کی ریویو پٹیشن لے کے آئی ہوں نواز شریف کی ریویو پٹیشن لے کے آئی ہوں جس کا فیصلہ آپ سب نے 17 ستمبر کو نگی عوام کی عدالت میں کرنا ہے